नाज़रीन वेलकम बैक टू द स्पेशल ट्रांसमिशन। मेरे साथ यहाँ पे वज़ीर आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ रखते हैं और वक्फे से पहले आपने देखा कि खालिद शेरदिल जो कि डायरेक्टर जनरल हैं पंजाब डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के, उन्होंने हमें एक ओवरव्यू दिया पूरी सूरत हाल के बारे में। मैं सीएम से बात करता हूँ। मेरे साहब, हमें ये पता चल रहा है कि इस सैलाब के नतीजे में जितना भी लैंड मास है उसके नकूश मिट गए हैं। मतलब किसकी ज़मीन किसकी है, किसकी फसल खड़ी थी। अब जब आप रिहेबिलिटेशन का काम शुरू करेंगे, सर्वे भी आपकी हुकूमत ने कोई शुरू नहीं किया। नहीं, आपको किसने कहा? हमें तो यही पता चल रहा है कि आपकी हुकूमत अभी तक कोई सर्वे, ये दिस इज एंटायरली लैक ऑफ इंफॉर्मेशन। हमारी अपना मियाँ वाली में ऑलरेडी शुरू हो चुका हुआ है। सर्वे तभी मुमकिन होगा ना, आप लॉजिकली बात करें, जब पानी उतर जाएगा। अगर पानी है तो सर्वे किस तरह हो सकता है? चूँकि मियाँ वाली में पानी उतर चुका, अपना वापस दरिया में चला गया या सूख गया, वी हैव स्टार्टेड सर्वे ओवर देयर। जो ही नीचे आके साउथ में पानी अपना खुश्क हो जाएगा या निकल जाएगा, वहाँ पर सर्वे शुरू हो जाएगा। सर्वे की कमेटीज़, उसकी जो कॉन्स्टिट्यूशन सारी उनकी उसकी तैयारी हो चुकी है और फील्ड फॉर्मेशंस में फॉर्म तक चले गए हैं कि फॉर्म की तरफ में सब पानी अब तक क्यों नहीं उतर पा रहा? इसलिए कि अभी तक बाज़ ब्रीचेस जो हैं अभी तक वो पूरी तरह रिपेयर नहीं हुई। मिसाल के तौर पर जो गुद्दू के ऊपर जो उसका लेफ्ट मार्जिनल जो बंद है वो गुद्दू के पास, वहाँ पर एक ब्रीच 250 फीट लंबी थी और 45 फीट डीप थी। 45 फीट। सॉरी फॉर इंटरवेंशन, लेकिन हमें ये भी बाज़ लोग बता रहे हैं कि पानी इसलिए भी नहीं उतर पा रहा कि बहुत से बाअसर जो सियासतदान हैं और लोग हैं, उन्होंने प्राइवेट बंद बनाए हुए हैं सिंध की साइड पे, जिसमें मैंने एक कमेटी, मैं अभी किसी सूबे के ऊपर या किसी को इल्ज़ाम नहीं देना चाहता, एक हमने कमेटी बनाई है, वो इसको पूरे मामलात को इन्वेस्टिगेट कर रही है कि क्या हमारी प्रायोरिटी क्या थी। प्रायोरिटी ये थी कि सबसे नंबर 1 लोगों की जानों को बचाना, ये प्रायोरिटी नंबर 1 थी। नंबर 2 जो नेशनल या प्रोविंशियल एसेट्स है उनको बचाना, और फिर लैंड्स के ऊपर अगर पानी अगर जाता है, जाने हम बचा लें, नेशनल एसेट बचा लें, तो डेट वाज द ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी। इसके ऊपर हमने ब्रीचेस जहाँ जहाँ करनी थी उसके ऊपर कॉन्शियस डिसीजन लिया गया। और अगर कहीं पर जो आप इन्फ्लुएंस कहते हैं अगर इस्तेमाल हुआ, एक कमेटी मैंने कॉन्स्टिट्यूट की हुई है, वो सारे मामलात को इन्वेस्टिगेट कर रही है और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। ये मैं आता हूँ आपके सवाल की तरफ। गिरदावरी का रिकॉर्ड पूरा है, रेवेन्यू रिकॉर्ड मौजूद है, और फिर एक स्पार्को के साथ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एक प्लान कर रही है। हमारे जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैं डॉक्टर जावेद गनी, हु इज़ आल्सो डीन ऑफ लम्स और आईटी के वो ग्रेजुएट हैं, वो एक पूरा अपना SMBR सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के साथ, और ये DG पंजाब ताकि जायज़ लोगों को ही मिल सके कॉम्पेंसेशन जी, ताकि जायज़ लोगों को पूरा एक बना रहे इमेजरी कि सैलाब से एक दिन पहले इन देहातों की, इन कस्बों की क्या शक्ल थी, कितने घर थे, और जब सैलाब आया तो वहाँ पर क्या दे विल मेक ए कंपैरिजन कपल्ड विद जो रेवेन्यू रिकॉर्ड। फिर ये कमेटीज़ जो हैं जिसमें रेवेन्यू का बंदा शामिल होगा, जिसमें हेड मास्टर होगा, जिसमें लंबरदार होगा, और एक यूथ पंजाब के ये यूथ है, यूथ काउंसिल, आई मीन विदाउट एनी पॉलिटिकल एफिलिएशन, एक कमेटी होगी और वो जाकर हर जगह जाकर वो सर्वे करके अपने रिपोर्ट देंगे। ये सब नुसरत जावेद और मुश्ताक मिन्हास हमारे सीनियर एंकर्स लाड़काना से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। नुसरत जावेद और मुश्ताक मिन्हास नाज़रीन हमारे साथ हैं, हमारे सीनियर एंकर लाड़काना से। नुसरत, आप क्या सवाल पूछना चाहेंगे वज़ीर आला पंजाब से? आपने ज्यादातर सवाल तो कर लिए हैं। इस वक्त जो सबसे अहम बात होगी वो यही होगी कि पानी उतरे, और पानी उतरने के बाद भी मेरा अपना रफ आइडिया है, मुझे तो 8 दिन हो गए हैं मैं पंजाब से निकला हुआ, मैं सिंध में मुख्तलिफ जगहों पे जा रहा हूँ। मेरा अपना ख्याल है इवन मड को खुश्क होने में भी 2 से 3 महीने कम से कम जरूर लगेंगे। तो जब तक वो कीचड़ नहीं खत्म होता है, पानी मुकम्मल तौर पर नहीं चलता है और जमीन जो है वो अया नहीं हो पाती है, तो गालिबन उस वक्त तक सर्वे शायद बहुत जल्द होगा। कितना भी शहबाज साहब जो हैं वो यकीनन बहुत इफेक्टिव अपनी तरफ से कोशिश करते हैं और मैं इनकी नीयत पे नहीं शुबा कर रहा हूँ, लेकिन आई थिंक कि शायद ये इतनी जल्दी मुमकिन नहीं हो पाएगा। और उस वक्त तक जो मुख्तलिफ कॉन्ट्रोवर्सीज हैं वो जन्म लेती रहेगी, क्योंकि किसान जो है
یا اس پہ کام کرنے والا ہاری جب تک اس کو اپنی زمین نظر نہیں آئے گی اور اس کو تھوڑا سا یہ حوصلہ اور اعتبار نہیں آئے گا کہ وہ دوبارہ اس پہ کوئی ریہیبلیٹیشن کر رہا ہے، تو وہ ذہنی طور پر، نفسیاتی طور پر بہت ولنریبل ہوگا بہت ساری کانسپریسی تھیوریز کے اوپر، بلیم پاسنگ کے اوپر، اور وہ کافی میرا خیال ہے کہ ایک ڈیفیکلٹ پیریڈ ہوگا جو کہ حکومت کو سنبھالنا پڑے گا، سیاسی رہنماؤں کو سنبھالنا پڑے گا اور باقی اداروں کو بھی، اور وہ ایک اور طرح کا کرائسس ہے جس کو ہم کسی حد تک ابھی اینٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ نصرت، اسی کو اگر ہم ذرا روکوں گا آپ کو، اسی کو اگر ہم ایک سوال کے طور پہ لے لیں، میاں صاحب یہ ایک سوال بھی ہے کہ یہ ایک کرائسس ہے آپ شاہ صاحب ماشاءاللہ بڑی، شاہ صاحب کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل جا رہی ہے، آپ کو سن رہے ہیں۔ بڑی وہ محنت کر رہے ہیں، میں ان کو دیکھتا رہتا ہوں اور بڑی ان کی ویلڈ آبزرویشن ہے، لیکن ان کی خدمت میں مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ ہمارا اندازہ خدا نہ خواستہ کوئی اور اگر ریڑا نہیں آتا اور پیچھے پہاڑوں پہ اور بارشیں نہیں ہوتی تو یہ جو پانی ہے یہ 3-4 ہفتے میں یہ سوکھ جائے گا، نکاس ہو جائے گا، اس کا اپنا دریا میں چلا جائے گا، پھر وہ ایویپریٹ، اگر گرمی پڑتی ہے تو وہ ایویپریشن ہوگی اور یہ سوکھ جائے گا۔ جو بات انہوں نے 2 باتیں کی ہیں، ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جو کسان جو ہے وہ اس کی اگلی جو فصل آ رہی ہے اکتوبر میں، اس کو یہ گندم کی بجائی کے لیے اس کو ہر صورت اس کے پاس سامان اور وسائل ہونے چاہیے، یہ ہے ان کا سوال۔ شاہ صاحب ایم رائٹ؟ نصرت آپ کا یہی سوال بنتا ہے؟ میرے تو خیال ہے کچھ اور بھی سوال تھا ویسے۔ جی نصرت۔ نہیں، میرا سوال یہی ہے کہ دیکھیں زمین کی ریہیبلیٹیشن اور اس کی لوکیشن وہ تو اپنی جگہ ہے، مجھے یعنی میں پھر آپ سے دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ اٹ ول بی ویری انفیئر، کیونکہ میں نے پورے آج 9واں دن ہے، میں مظفر گڑھ سے جو ہے میں سکھر میں داخل ہو کے اب میں سندھ میں گھوم رہا ہوں، تو 9 دنوں کی ڈیولپمنٹ سے میں ڈسکنیکٹ ہوں، کیونکہ ہمارا تو نہ ٹیلی ویژن ہے نہ بجلی ہے، میں تو فلڈ کے علاقوں میں ہوں۔ لیکن میرے وہاں پر چلنے سے پہلے تک، جب تک میں وہاں پہ رہا ہوں، بار بار ایک سوال مجھے جو لوگوں سے بات کر کے جو مجھے ایجیٹیٹ کرتا رہا ہے، اپسیٹ کرتا رہا ہے، کہ یہ جو آئندہ مہینے 1.5 مہینے ہیں جب لوگ واپس آئیں گے، مثلاً کوٹ ابدو گئے، وہ اپنے مساوے والی گئے یا علی پور گئے، اور وہاں جا کے جب زمینوں کو دیکھیں گے جب پوری طرح وہ اس کے سامنے آیا ہو کر نہیں آئی ہیں، حد بندی، ری ایلوکیشن، وہ سارا پوزیشن وغیرہ نہیں ہوا، تو وہ جو تقریباً 1 مہینہ ہوگا اس میں مجھے یہ ڈر ہے، مجھے یہ خوف ہے۔ نصرت ذرا ہمارے ساتھ رہیے، دیکھیں یہ میں اس کا جواب دے رہا ہوں اس کا، لیکن میں تھوڑا سا فریم کر دوں کہ ایک میرے ذہن میں دیکھیں آپ کی کمیونیکیشن اسٹریٹجی کیا ہے ان لوگوں کو ری ایشور کرنے؟ دیکھیں نا، میں اسی کا جواب دے رہا ہوں کہ شاہ صاحب آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ جو آخری جو کاشت ہوئی ہے وہ سارا ریکارڈ موجود ہے، اور اسی ریکارڈ کو ہم سامنے رکھ کر ذمہ دار، جو چھوٹا ذمہ دار، اور ہم نے فیصلہ کیا کہ 25 ایکڑ تک کی جس ذمہ دار نے یا کسان نے کاشت کی ہے ان کو ہم بیج دیں گے، اس کو ہم کھاد دیں گے، اور اس کو ہم آلات بھی جو جن کے پاس نہیں ہیں، بیگ ہیں، وہ بھی دیں گے، تاکہ وہ ان کو ہم انیبل کر دیں، امپاور کر دیں۔ پر صاحب ایک اور آسپیکٹ بھی ہے نا اس کا، چونکہ آپ کا سروے اتنی آسانی سے مکمل نہیں ہو سکے گا، سروے تو علیحدہ بات ہے نا، کسانوں کو ان کو کہ وہ بجارے جا کر دوبارہ کاشت کریں، گندم کی بجائی جو ہے اس کے لیے وہ اپنی تیاری کریں۔ ہم جو پچھلی جو کاشت کا ریکارڈ ہے اس کی بنیاد پر ہم ان کسانوں کو ہم فوراً ان کو دوبارہ ڈپلوائے کر سکتے ہیں، یہ میں کہہ رہا ہوں۔ اچھا سر، چلتے ہیں دوبارہ لاڑکانہ، مشتاق منہاس اب ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں۔ مشتاق جی، آپ کا کیا سوال ہے چیف منسٹر سے؟ جی موہد، میرا سوال چیف منسٹر سے ایک تو اس بات کی ایک اکنالجمنٹ ہے کہ ہم کیونکہ 4-5 روز مظفر گڑھ کے علاقے میں رہے، وہاں پر چیف منسٹر جس طرح کام کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب، وہ بہت اچھا ہے اور لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، لیکن اصل میں ہمارا ایک ڈیلیما یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو فرسٹ ٹائم لیتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جی اتنا بڑا سیلاب نہیں آیا۔ ہمیں جب زلزلہ آیا 2005 میں، ہم نے کہا جی ہمارے ملک میں اس لیے تباہی زیادہ ہوئی اور ریسکیو نہیں ہو سکا کہ اتنا بڑا زلزلہ نہیں ہوا۔ پھر IDPs 20-30 لاکھ مردان میں آگے، ہم نے کہا جی اتنی بڑی IDPs اس سے پہلے پاکستان میں نہیں ہے، لہذا یہ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اب سیلاب آ گیا، میاں صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ 500 سال سے یا 100 سال سے سیلاب نہیں آیا،
پرابلم یہ ہے کہ ہم نے NDMA بنایا تھا جس وقت زلزلہ آیا، اور اس NDMA کے سوائے میرے خیال میں کچھ ریٹائرڈ فوجی افسران کی ملازمتوں کے علاوہ وہ نہ پروونشل لیول پہ وہ سیٹ اپ بن سکا، نہ ڈسٹرکٹ لیول پہ بن سکا، اور یہ جتنی تباہی ہمارا سول ڈیفنس جو پہلے ایک چھوٹا سا ادارہ تھا وہ بھی تباہ ہو گیا۔ کوئی ایک ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، میں پنجاب کی بات کروں گا کیونکہ میاں شہباز شریف صاحب یہاں اسٹوڈیو میں موجود ہیں، کہ ہم نے کوئی سسٹم ہی نہیں بنایا، اور یہ بیوروکریسی کی بڑی آسان سی بات ہے کہ جس سے پہلے یہ نہیں ہوا تو ہم امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ ہمیں اس سے بدترین آگے حادثات ہو سکتے ہیں ہمارے ساتھ، لیکن اگر وہ کوئی بات نہیں اللہ کی طرف سے، لیکن اگر ہم کوئی سسٹم بناتے 2005 کے زلزلے سے سبق سیکھ کے، تو میرے خیال میں